جب امام عام انسان کی طرح لوگوں کے درمیان ہوا کرتے تھے، عام انسانوں کے مسائل سنا کرتے تھے، چاروں نائبین اربعہ کے ذریعے امام رابطے میں تھے، چاروں نائبین اربعہ کے ذریعے امام براہ راست جواب بھی دیا کرتے تھے، بس وہ نائبین اربعہ کے علاوہ اس مقام کا کسی کو نہیں پتا تھا۔ نائبین اربعہ یہ قبرستان کے اندر امام نے 82 برس گزارے ہیں، 82 برس امام کے غیبت صغرا کا دور ہے اس قبرستان میں امام نے گزارا، امام زمانہ میں، پھر غیبت کبریٰ میں گئے امام زمانہ علیہ السلام، چوتھے نائبین اربعہ کے بعد۔